جی ہم نے ایک بڑا برتن لیا ہے، اس میں ہم نے قیمہ شامل کیا ہے، آدھی پیاز ڈالی ہے اور آدھا لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالا ہے۔ اب ہم اس میں ہمارے پاس جو مسالہ جات ہیں یہ ہم اس میں شامل کر رہے ہیں سارے۔ اس کے علاوہ بیسن ہے وہ ہم اس میں ملا رہے ہیں، تھوڑی سی ہری مرچیں ڈالیں گے، باقی جو ہیں وہ سالن میں جائیں گی۔ اور اب اس کو اچھے طریقے سے ہم مکس کر لیں گے۔ بہت زیادہ مت دبائیے گا کیونکہ پیاز جو ہے وہ کش ہوئی بھی ہے اور اس میں پانی بھی ہے۔ پیاز کا پانی ہم نے نہیں نکالا کیونکہ پھر ذائقہ جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ پیاز کی خوشبو جو ہے وہ کبابوں میں بہت ہی مزیدار لگتی ہے۔ اچھے طریقے سے اس کو مکس کریں گے۔ جی الحمدللہ مکس ہو گیا ہے اچھی طرح مسالہ۔ اب ہم اس کے مناسب سائز کے جتنے کے ہمیں چاہیے ہم ایسے لیں گے تھوڑا سا قیمہ، اور اس کو اپنی پسند کے شیپ میں تھوڑا سا جو ہے وہ بنا کر اور رکھتے جائیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میں نے یہ شیپ دے لی ہے۔ اس طریقے سے ہم تمام کباب بنا لیں گے، ایک ہی سائز میں بنائیں گے تاکہ دیکھنے میں بھی اچھے لگیں، اور اس طرح تھوڑی سی لمبی شیپ دے کر ہم تمام کباب تیار کر لیں گے۔ الحمدللہ جی تمام کباب ہم نے تیار کر لیے ہیں ایک ہی سائز میں اور ایک ہی شیپ میں۔ اور یہاں آئل ہمارا گرم ہو چکا ہے، اب ہم اس میں ایک ایک کباب کر کے شامل کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور بہت زیادہ ہائی نہیں کریں گے فلیم کو، کم فلیم پر اس کو ہم فرائی کریں گے تاکہ کباب جو ہیں وہ اندر سے گل بھی جائیں۔ تھوڑا سا اس کو ہونے دیں گے تاکہ یہ ٹوٹ نہ جائیں، اور اس کے بعد اس کی سائڈ پلٹیں گے۔ دیکھ سکتے ہیں آپ، کم فلیم پر کریں گے تاکہ یہ جلے نہ، ان کا کلر خراب نہ ہو اور یہ گل بھی جائیں۔ ابھی کباب فرائی ہو گئے ہیں، اس کو نکالتے ہیں سائڈ پر۔ دیکھ سکتے ہیں آپ اب ہم مزید کباب شامل کرتے ہیں اس میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو بھی فرائی کر لیتے ہیں۔ الحمدللہ جی تمام کباب تیار ہو چکے ہیں، اب ہم اس کا مسالہ تیار کرتے ہیں سالن کے لیے۔ تو اس کے لیے ہم نے، ہمارے پاس پیاز ہے وہ ہم ڈالیں گے، لہسن ادرک کا پیسٹ، حسب ذائقہ نمک، ہلدی، حسب ذائقہ مرچ، پسا ہوا دھنیا اور پسا ہوا گرم مسالہ، اور تھوڑا سا زیرہ۔ اور جو آئل ہم نے یہاں استعمال کیا تھا کبابوں کے لیے اسی میں ہم پیاز ڈال کر فرائی کرتے ہیں۔ پیاز ڈال دی ہے جی ہم نے، اب ہم پیاز کو براؤن کریں گے۔ پیاز ہماری براؤن ہو گئی ہے، اب ہم اس میں ڈالیں گے لہسن ادرک کا پیسٹ۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتانا بھول گئی تھی ٹماٹروں کے بارے میں، ٹماٹر بھی ہم نے اس میں ڈالنے ہیں یقینی طور پہ، تو آئی ایم سوری، انسان غلطی کا پتلا ہے۔ تو یہ ٹماٹر ہم نے چھلکا اتار کر کاٹ لیے ہیں باریک باریک، اور یہ بہت اچھے طریقے سے جلدی جلدی سے گھل جائیں گے۔ تو اب ہم اپنی پیاز میں جو ہیں وہ ٹماٹر اور لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کرتے ہیں۔ لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کر دیا ہے، اب ہم اس کو تھوڑا سا چھنائیں گے۔ اس کو ہم نے تقریباً ایک منٹ چلا لیا ہے، اب ہم اس میں ٹماٹر شامل کر دیتے ہیں۔ ٹماٹروں کو ایڈ کرنے کے بعد ہم اس کو اچھے طریقے سے تھوڑا سا بھون لیں گے تاکہ ٹماٹر تھوڑے سے گل جائیں۔ جب تک ہمارا مسالہ تیار ہو رہا ہے آپ تب تک میری ویڈیو اگر اچھی لگ رہی ہے آپ کو تو پلیز اس کو لائک کر دیجئے، اور جلدی سے سبسکرائب کا بٹن دبا دیجئے تاکہ آپ بعد میں بھول نہ جائیں۔ کنجوسی مت کیا کیجئے لائک کرنے میں اور سبسکرائب کرنے میں۔ اب ہم اس میں مسالے شامل کر دیں گے۔
مسالے شامل کرنے کے بعد اب ہم اس کو بہت اچھے طریقے سے مسالہ بنائیں گے، اس کو بھونیں گے بہت اچھے طریقے سے۔ مسالہ جی ہمارا بہت اچھے طریقے سے الحمدللہ تیار ہو چکا ہے۔ ہم اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے اور اس میں اپنے تمام کباب جو ہے وہ رکھ دیں گے، لیکن فلیم کو پہلے بہت ہی لائٹ کریں گے۔ اس کے بعد اس طریقے سے اپنے تمام جو کباب ہیں وہ اس طرح لگا دیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے یہ تمام کباب جو ہے اس میں لگا دیے ہیں۔ اب ہم اس میں رکھیں گے ایک ٹکڑا پیاز کا اور اس میں کوئلہ رکھیں گے۔ دیکھ سکتے ہیں کہ دہکتے ہوئے کوئلے کے ٹکڑے ہیں۔ اب اس میں ہم تھوڑا سا آئل ڈال دیں گے تاکہ دھواں اڑتا رہے، ڈھکن بند کر دیں گے اور دم پہ لگا دیں گے۔ الحمدللہ جی ہانڈی کباب تیار ہو چکے ہیں، اب ہم اس کو ڈش میں نکال لیتے ہیں۔ الحمدللہ جی بہت ہی مزیدار ہانڈی کباب تیار ہو چکے ہیں، جلدی سے بنا لیجئے اور پھر مجھے کمنٹس کر کے بتائیے کہ آپ کو کیسے لگے، گھر والوں نے کیا کیا تعریف کی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو لائک کر لیجئے، اور مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔